مسجد الحرام مكة المكرمة اور مسجد النبوی مدینۃ المنورہ سے خطبے کا اردو ترجمہ کے لیے ہمارے سوشل نیٹ ورک کو فالو کرنا نہ بھولیں اور اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔ اے جمعہ مسجد حرام بتاریخ 30 جمادی الاخر 1442 ہجری بمطابق 12 فروری 2021 عیسوی بعنوان توحید اور اس کی شاخیں، خطیب فضیلت الشیخ بندر بلیلہ حفظہ اللہ ورعاہ، ترجمہ بآواز حفظ الرحمن تیمی۔ ہر قسم کی حمد اللہ ہی کے لیے ہے، ہم اس کی حمد بیان کرتے ہیں، اسی سے مدد چاہتے ہیں اور مغفرت طلب کرتے ہیں، ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں اپنے نفس کی برائیوں اور اپنے اعمال کی خرابیوں سے، جسے اللہ ہدایت دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، آپ اکیلے تمام مخلوق کے سردار ہیں، اللہ کا درود و سلام نازل ہو آپ پر، آپ کے اصحاب پر، جب تک سورج طلوع ہوتا رہے اور چاند ستارے چمکتے رہیں، اور بہت زیادہ سلامتی نازل ہو۔ اما بعد، اللہ کا تقوی اختیار کرو اے اللہ کے بندو، اور دین کو اسی کے لیے خالص رکھو۔ انسان کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی معرفت، اس کی محبت اور اس کو ایک جاننے سے بڑھ کر کوئی شرف نہیں ہے۔ مسلمانوں، انسان کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ کی معرفت، اس کی محبت اور اس کو ایک جاننے سے بڑھ کر کوئی شرف نہیں ہے، کیونکہ اپنے معبود اور رب کے بغیر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ رب نے اپنے فضل اور انعام سے اس کو عدم سے وجود بخشا، قلم کے ذریعے اس کو علم سکھایا، انسان کو وہ سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا۔ جب اللہ تبارک تعالیٰ نے اسے وجود بخشا، اسے سکھایا اور سمجھداری عطا کی، اور اس کے لیے ہر چیز کو پیدا کیا، اس کے لیے اپنی معرفت کے دلائل اور وحدانیت کے شواہد عطا کیے، تو اسے حکم دیا کہ وہ صرف اسی کی وحدانیت کا اقرار کرے، صرف اسی کی عبادت کرے، اور عاجزی و طاعت کے ساتھ اس کے سامنے سر تسلیم خم کرے۔ اللہ کا فرمان ہے، میں نے جنات و انسان کو محض اس لیے پیدا کیا کہ وہ صرف میری عبادت کریں۔ لہذا سب سے پہلا فریضہ جسے اللہ نے انسان کے اوپر مقرر کیا وہ یہ ہے کہ جس طرح اللہ سبحانہ اس کا رب، خالق، صورت بخشنے والا اور بنانے والا ہے، اسی طرح اللہ سبحانہ اس کا معبود اور الہ ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، لوگوں، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلے کے لوگوں کو پیدا کیا، یہی تمہارا بچاؤ ہے، جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنایا، اور آسمان سے پانی اتار کر اس سے پھل پیدا کر کے تمہیں روزی دی۔ خبردار، باوجود جاننے کے اللہ کے شریک مقرر نہ کرو۔ اس عظیم فریضہ کے ساتھ انسان کی یہ حالت ہو گئی بعد اس کے کہ اللہ رب العالمین نے انہیں توحید پر پیدا کیا، انہیں اس کا حکم دیا، اور ان کے باپ آدم کو واضح طور پر توحید ادا کر کے زمین پر اتارا، کہ کئی صدیوں تک اس شفاف پانی اور میٹھے چشمے سے وہ سیراب ہوتے رہے۔ وہ اپنے رب کے علاوہ کسی اور کو اپنا معبود نہیں جانتے تھے، نہ ہی اپنی گردن کو اس کے علاوہ کسی کو معبود سمجھ کر جھکاتے تھے، یہاں تک کہ شیطان نے ان کو اچک لیا اور شرک کو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے کو ان کے لیے مزین کر دیا، جیسا کہ حدیث قدسی میں ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اپنے تمام بندوں کو توحید پر پیدا کیا، لیکن شیطان ان کے پاس آیا اور ان کو ان کے دین سے گمراہ کر دیا، ان کے اوپر وہ چیزیں حرام کر دیں جنہیں ہم نے حلال کیا تھا، اور انہیں حکم دیا کہ وہ میرے ساتھ شریک ٹھہرائیں، جس کی ہم نے کوئی دلیل نہیں اتاری ہے۔ اس حدیث کو مسلم نے روایت کیا ہے۔ تو مخلوق اس خالص توحید پر متحد تھی، یہاں تک کہ ان کی فطرت بدل گئی۔ تب اللہ رب العالمین نے رسولوں کو ان کی طرف بھیجا تاکہ ان کو ان کی پہلی سیرت، فطرت پر واپس لے آئیں، اور وہ دین کو اللہ ہی کے لیے خالص رکھیں، صرف اسی کی وحدانیت کا اقرار کریں، اور اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت سے براءت کا اظہار کریں، جیسا کہ اللہ عز و جل کا فرمان ہے۔ دراصل لوگ ایک ہی گروہ تھے، اللہ تعالیٰ نے نبیوں کو خوشخبریاں دینے اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا، اور ان کے ساتھ سچی کتابیں نازل فرمائی۔ شریعتوں کی چکی اس کے بعد توحید پر گھومتی رہی،
جو کہ آسمانی پیغام کا لب لباب ہے، درست ملت کا خلاصہ ہے، رسولوں کی بعثت اور کتابوں کو نازل کرنے کا مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا کہ لوگوں صرف اللہ کی عبادت کرو اور شیطان اور بتوں کی عبادت سے بچتے رہو۔ یہ نوح علیہ السلام کی آواز تھی، ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود ہونے کے قابل نہیں، مجھ کو تمہارے لیے ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے۔ اس کے بعد ہود، صالح اور شعیب علیہ السلام کی آواز تھی اور ہم نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں، سو کیا تم نہیں ڈرتے؟ اور ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا، انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں۔ اور ہم نے مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا، انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں۔ شروع سے لے کر آخر تک توحید ہی اولین و آخرین رسولوں کی دعوت ہے۔ مسلمانوں، جہاں تک ابراہیم خلیل ان پر پاکیزہ سلام ہو کی بات ہے، تو توحید کے باب میں ان کا قدم سب سے زیادہ راسخ ہے۔ آپ موحدوں کے امام ہیں اور چنیدہ موحدوں کے پیشوا ہیں۔ ان کی ملت کے علاوہ کسی اور ملت کی جانب انتساب کو اللہ نے باطل قرار دیا ہے۔ اللہ عز و جل کا فرمان ہے، یہ کہتے ہیں کہ یہود و نصارہ بن جاؤ تو ہدایت پاؤ گے، تم کہو، بلکہ صحیح راہ پر ملت ابراہیمی والے ہیں، اور ابراہیم خالص اللہ کے پرستار تھے اور مشرک نہ تھے۔ اللہ نے آپ کی ملت کو، پیروکاروں کو اور آپ کی طریقت پر چلنے والے کا تزکیہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، باعتبار دین کے اس سے اچھا کون ہے جو اپنے کو اللہ کے تابع کر دے اور ہو بھی نیکوکار، ساتھ ہی یکسوئی والے ابراہیم کے دین کی پیروی کر رہا ہو، اور ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے اپنا دوست بنا لیا ہے۔ آپ علیہ السلام کی ملت سوائے توحید کے اور کچھ نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ابراہیم تو نہ یہودی تھے نہ نصرانی، بلکہ وہ تو یکسو خالص مسلمان تھے، وہ مشرک بھی نہیں تھے۔ جب مخلوق توحید کو حاصل کرنے میں علم و عمل اور حالت کے اعتبار سے غیر مساوی ٹھہری، تو ان میں انبیاء اور رسول سب سے کامل توحید والے ہوئے۔ انبیاء اور رسولوں میں سب سے کامل توحید والے اول العزم رسول ہیں، اور اول العزم رسولوں میں سب سے کامل توحید والے دونوں خلیل ابراہیم اور محمد علیہم الصلاۃ والسلام ہیں۔ آپ دونوں نے توحید کو وہاں تک برتا جہاں تک کوئی دوسرا علم و عمل اور حالت اور مخلوق کو دعوت دینے اور اس کے لیے کوشش کرنے کے اعتبار سے برت نہیں سکا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ وہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کریں۔ پھر ہم نے آپ کی جانب وحی بھیجی کہ آپ یکسو ابراہیم کی ملت کی پیروی کریں، جو مشرکوں میں سے نہ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو سکھاتے تھے کہ جب تم صبح کرو تو یہ کہو، اصبحنا علی فطرۃ الاسلام و کلمۃ الاخلاص۔ ترجمہ، ہم نے فطرت اسلام، کلمہ اخلاص، اپنے نبی محمد کے دین اور اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام جو یکسو اور فرما بردار تھے کی ملت پر صبح کی، وہ مشرکوں میں سے نہ تھے۔ اس دعا میں ملت ابراہیم سے مراد توحید ہے، اور دین محمد سے مراد وہ تمام قول و عمل اور عقیدہ جو پیارے نبی پر اللہ کی جانب سے نازل ہوا۔ کلمہ اخلاص سے مراد لا الہ الا اللہ کی شہادت ہے، اور فطرت الاسلام سے مراد اللہ وحدہ لا شریک لہ سے وہ محبت، اس کی وہ عبادت اور عاجزی و غلامی اور پیروی و انابت کے ساتھ اس کی وہ فرما برداری ہے جس پر اس نے اپنے بندوں کو پیدا کیا۔ اللہ کے بندوں، قرآن کریم جس توحید کے ذکر اور اس کی دعوت سے بھرا ہوا ہے، وہ دو قسم کی توحید ہے، توحید معرفت و اثبات اور توحید قصد و طلب۔ پہلی قسم سے مراد اللہ تبارک تعالیٰ کو اس کی ذات، اسماء و صفات اور افعال میں جلال و جمال کی صفتوں کے ساتھ یکتا جاننے کا اقرار کرنا ہے۔ دوسری قسم سے مراد صرف اللہ کی ہی عبادت کرنا، جو کہ تمام حالتوں میں غایت درجے کی محبت کے ساتھ نہایت عاجزی کا نام ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ کا قول ہے، قرآن کریم کی زیادہ تر صورتیں، بلکہ قرآن مجید کی ہر صورت توحید کی ان دونوں قسموں کو شامل ہے، بلکہ قرآن کی ہر آیت توحید کو شامل، توحید کی شہادت دینے والی اور اس کی طرف بلانے والی ہے۔ اس لیے کہ قرآن یا تو اللہ کے بارے میں، اس کے اسماء و صفات اور اس کے افعال کے بارے میں بتاتا ہے،
تو یہ توحید علمی خبری ہے، یا صرف اسی وحدہ لا شریک لہو کی عبادت کی طرف بلانا اور اس کے علاوہ کسی کی بھی عبادت کو چھوڑنا ہے تو یہ توحید ارادی تلبی ہے، یا اس کی طاعت اور امر و نہی کو لازم کرنا ہے تو یہ توحید کے تقاضے اور اس کی تکمیل ہے، یا اللہ کا اہل توحید اور اس کی طاعت کرنے والوں کے لیے اعزاز بخشنے، ان کے لیے دنیا میں کیا کیا اور آخرت میں ان کے ساتھ کیا تکریم کرنے والا ہے اس کی خبر ہے تو یہ توحید کا بدلہ ہے، یا مشرکوں کے بارے میں بتانا ہے کہ ان کو دنیا میں کون سا عذاب دیا اور آخرت میں ان کو کون سا عذاب ملنے والا ہے تو یہ توحید کے حکم سے نکلنے والوں کا بدلہ ہے۔ معلوم ہوا کہ پورا قرآن توحید، اس کے حقوق اور اس کے بدلہ، شرک، مشرکوں اور ان کے بدلے کے بارے میں ہے۔ چنانچہ الحمدللہ توحید ہے، رب العالمین توحید ہے، الرحمن الرحیم توحید ہے، مالک یوم الدین توحید ہے، ایاک نعبد توحید ہے، وایاک نستعین توحید ہے، اہدنا الصراط المستقیم توحید ہے، جس میں ایسے موحد لوگوں کے راستے کی جانب رہنمائی کا سوال ہے جن پر اللہ نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جنہوں نے توحید کو چھوڑ دیا۔ اللہ عز و جل نے اپنے لیے اس توحید کی شہادت دی ہے، اس کی شہادت اس کے فرشتوں، اس کے انبیاء اور رسولوں نے دی ہے، جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ فرشتے اور اہل علم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ عدل کو قائم رکھنے والا ہے، اس غالب اور حکمت والے کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ تو یہ کتنی ہی عالی مرتبت، عظیم، مبنی بر انصاف اور سچی شہادت ہے۔ عظیم المرتبت گواہی دینے والے کی طرف سے اور اس عالی مرتبت چیز سے جس کی گواہی دی جا رہی ہے، اور وہ اس لیے کہ یہ شہادت توحید اور عدل کی جامع شہادت ہے کہ وہ پاک ذات اپنی وحدانیت میں اپنے عدل کے ساتھ قائم ہے اور اپنے عدل میں وحدانیت کے ساتھ قائم ہے۔ عدل اور توحید سے کمال پورا ہوتا ہے، اس لیے کہ توحید اللہ تبارک تعالیٰ کے اس کمال، جلال، بزرگی اور عزت کی وحدانیت کو شامل ہے جو کہ اس کے سوا کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے، اور عدل اللہ رب العالمین کے افعال کے صحیح و درست اور حکمت کے موافق واقع ہونے کو شامل ہے۔ تو یہ گواہی علی الاطلاق عظیم ترین گواہی ہے، اور اس شہادت کا انکار کرنا اور اسے نہ ماننا علی الاطلاق سب سے بڑا ظلم ہے۔ چنانچہ توحید سے بڑی انصاف والی کوئی چیز نہیں ہے اور شرک سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہے۔ مولا عز و جل کا کیا ہی عظیم المرتبت فرمان ہے، جس نے اپنے نبی کو حکم دیتے ہوئے کہا، آپ کہہ دیجئے کہ مجھ کو میرے رب نے ایک سیدھا راستہ بتا دیا ہے کہ وہ ایک دین مستحکم ہے، جو طریقہ ہے ابراہیم کا، جو اللہ کی طرف یکسو تھے اور وہ شرک کرنے والوں میں سے نہ تھے۔ آپ فرما دیجئے کہ بالیقین میری نماز اور میری ساری عبادت اور میرا جینا اور میرا مرنا یہ سب خالص اللہ ہی کا ہے، جو سارے جہان کا مالک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھ کو اس کا حکم ہوا ہے اور میں سب ماننے والوں میں سے پہلا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن کریم کے طریقے اور توبہ کرنے والے نبی کی سنت سے فائدہ پہنچائے۔ میں یہ بات کہہ رہا ہوں اور اللہ عزوجل سے آپ کے لیے اور اپنے لیے مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ بھی اسے مغفرت طلب کریں اور اس کی جناب میں توبہ کریں، بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے، ایسی تعریف جو اس کی توحید کی خوشبو سے معطر ہے، اور درود نازل ہو اس کے رسول محمد پر جو اس کے بندوں میں سب سے بہتر ہیں، اور ان کے آل و اصحاب پر، ان پر جو اچھے طریقے سے ان کی پیروی کریں، اور بہت زیادہ سلامتی نازل ہو۔ اما بعد، توحید کی حقیقت، اے مسلمانوں توحید کی حقیقت اللہ کے لیے دین کو خالص رکھنا ہے، جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے، انہیں اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا کہ صرف اللہ کی عبادت کریں، اسی کے لیے دین کو خالص رکھیں، یکسو ہو کر نماز قائم کریں اور زکوٰۃ دیتے رہیں، یہی ہے دین سیدھی ملت کا۔ توحید اس وقت تک پوری نہیں ہو سکتی جب تک اس میں اثبات و نفی دونوں کو جمع نہ کر دیا جائے۔
جہاں تک اس بات کی بات ہے تو وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی الوہیت کا اقرار کیا جائے، اور نفی یہ ہے کہ اس کے علاوہ سبھی کی الوہیت کا انکار کیا جائے۔ اس لیے آپ دوسروں کی عبادت چھوڑ کر صرف اللہ کی عبادت کریں، اور دوسرے کی محبت کو چھوڑ کر بس اس اللہ سے محبت کریں، کسی اور سے نہ ڈر کر صرف اللہ سے ڈریں۔ اسی طرح آپ صرف اسی سے مدد طلب کریں، صرف اسی پر بھروسہ کریں، اسی سے فیصلہ کے لیے رجوع کریں، صرف اسی کو پکاریں، اس کے علاوہ کسی اور سے امید نہ باندھیں۔ اس توحید کا کمال یہ ہے کہ بنیادی طور پر دل میں غیر اللہ کے لیے کچھ بھی نہ بچے، بلکہ بندہ ہر چیز میں اللہ کا وفادار دوست بنا رہے، وہی پسند کرے جو اللہ کو پسند ہے، وہی ناپسند کرے جو اللہ کو ناپسند ہے، اس سے دوستی رکھے جو اللہ سے دوستی رکھتا ہے، اور اس سے دشمنی رکھے جو اللہ سے دشمنی رکھتا ہے، اللہ کے حکم کے مطابق حکم دے اور اس کی ممانعت کے مطابق روکے، تو یہی دین کا اول و آخر اور ظاہر و باطن ہے، یہی اس کی چوٹی کی رفعت اور اس کا محور ہے، یہی حقیقت ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کو نجات دیتا ہے۔ اللہ کے رسول نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ اے معاذ، تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ تو معاذ نے کہا، اللہ کے رسول، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ وہ اس کی عبادت کرے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے، اور بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ جب وہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے تو وہ اسے عذاب نہ دے۔ متفقن علیہ۔ یہ سب باتیں رہیں، اور درود و سلام بھیجو اس کی مخلوق میں سب سے چنیدہ پر، اس کی وحی کے لیے منتخب کیے جانے پر، اس کی رسالت کے لیے چنے ہوئے پر، اس پر دنیا میں اللہ کے ذکر کے ساتھ جس کا ذکر بلند کیا گیا، اور آخرت میں جسے شفاعت کی اجازت دی جائے گی اور جس کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اس پر رحمت بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی ان پر درود بھیجو، اور خوب سلام بھی بھیجتے رہا کرو۔